پشاور پی کے 78 کے عوامی نیشنل پارٹی کے امیدوار ہارون بلور کا شہادت سے پہلے آخری ویڈیو پیغام نیو نیوز نے حاصل کر لیا ہے۔ شہید ہارون بلور کا کہنا تھا کہ ہم تنقید برائے تعمیر کی سیاست کرتے ہیں، انتخابات میں فتح کے بعد اپنے حلقے کے عوام کو کبھی مایوس نہیں کروں گا۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ اپنے تمام بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو میرا واٹس ایپ اور میرا فیس پیج چلا رہے ہیں، ان کا بہت شکریہ، وہ دن رات محنت کر رہے ہیں۔ میں عوامی نیشنل پارٹی کی سٹی تنظیم کا، عوامی نیشنل پارٹی پی کے 78 کی تمام وارڈوں کی تنظیم کا، سب وارڈوں کی تنظیم کا، این وائی او کا اور پی ایس ایف کے ساتھیوں کا بہت مشکور ہوں جو میرے ساتھ تعاون کر رہے ہیں۔ میں اہلیان پشاور کا بہت مشکور ہوں جو میرے ساتھ اپنی یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے میرے ساتھ دن رات الیکشن کمپین میں مصروف ہیں، اور میں پی کے 78 کے بھائیوں سے ریکویسٹ کروں گا جو میرا فیس بک چلا رہے ہیں کہ اپنی پارٹی کی پالیسی بیان کریں، کسی سیاسی قائد کے اوپر، کسی سیاسی پارٹی پر، کسی سیاسی ورکر پہ تنقید نہ کریں۔ ہم تعمیری سیاست کرتے ہیں، ہم تنقید برائے تعمیر کرتے ہیں، ذاتیات پہ نہیں جاتے۔ اور میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر آپ بھائیوں کی جو محبت اور جو ساتھ میرے ساتھ ہے، انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی نصیب ہوئی تو میں آپ بھائیوں کو اور اہلیان پشاور کے، پی کے 78 کے لوگوں کو، تمام پشاور کے لوگوں کو، اس صوبے کے لوگوں